بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں ہوں ماہر ابو ذر عباس ڈہر آف ضلع ننکانہ۔ تو ناظرین، میں شروع سے تقریباً کافی عرصہ سے شعبہ صحافت کے ساتھ ریلیٹڈ ہوں، لیکن اتنا مزہ نہیں آیا۔ تو اب سوشل میڈیا کے اوپر پول نیوز ایچ ڈی کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کو دیکھ کر اور اپنی خواہشات کو پول نیوز کے اندر پورا ہوتے ہوئے دیکھ کر غیر مشروط طور پر پول نیوز ایچ ڈی کے اندر شمولیت کا اعلان کرتا ہوں اور پول نیوز ایچ ڈی کی تعمیر و ترقی کے اندر جو بھی اہم کردار ادا کرنا پڑا وہ میں کردار ادا کروں گا، اور جو کہ پول نیوز ایچ ڈی بہت ہی انٹرنیشنل چینل ہے، تو میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ پول نیوز کو دن رات ترقیاں عطا فرمائے۔ والسلام، آپ کا میزبان ماہر ابو ذر عباس ڈہر آف ضلع ننکانہ۔